والإيقاف علماء ذوي الاحترام خصوص أستاذ المحترم جانشين عضو مفتي أعظم مهراش ماهر علم وفن حضرت علامہ مولانا مفتی مصطفیٰ شریف صاحب قبلہ مدہ اللہ العالی اور ماہر علوم رضیات نازش افتا حضرت علامہ مولانا مفتی سرفراز احمد برکاتی صاحب قبلہ رفیق محترم مولانا مفتی فیض احمد صاحب متعنا الله بحياته وبركاته وبعلومه اور شاعر اسلام جناب امجد رضا صاحب دیگر حاضرین اکرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المرضيين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصفا والمروة من شعائر الله. صدق الله، صدق الله مولانا العظيم، وصدق رسوله النبي الأمين المتين الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. غوث اعظم رمن بے تروسامہ مدد قبلہ دی مدد کعبہ امام مدد امداد کن امداد کن از بند غم آزاد کن در دین و دنیا شاد کن یا شیخ عبد القادر جیلانی المد شیئا للہ المد شیئا للہ المد شیئا للہ. عقیدت و محبت کے ساتھ درود شریف کا نذرانہ پیش کریں. اللهم صل على سيدنا نبينا مولانا محمد عدد ما بين الله وصلاة دائمة دوام من كتاب وعلى آله وصحبه اجمعين. بڑے ہی قابل قدر مبارک بات ہیں وہ حضرات جو حج بیت اللہ شریف اور زیارت گنبد خضرا شہر نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو جانے والے، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی اس حاضری اور زیارت کو قبول فرما لے، جو خامیاں ہونے والی ہیں اس سے حفاظت عطا فرما دے، خطا ان سہون جو ہو جائیں اس کی معافی فرما دے، ان کی سعی، ان کی عبادت، ان کے ہر ہر ارکان کی ادائیگی میں درستگی عطا فرمائے اور اسے قبول فرمائے. بہت ہی خوش بختی کی بات ہے کہ ہم یہاں پر ایک ایسے محفل میں جمع ہیں جس محفل میں آنے کے بعد ہر آنے والے کا دل ان دیار مبارکہ کی زیارت کو مچلنے لگتا ہے جہاں یہ جانے والے ہیں. اللہ تبارک و تعالی جو حاجی ہیں یا نہیں سب کو حاضری نصیب فرمائے، ہم تمام کو بار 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 حرمین طیبین کی حاضری نصیب فرمائے، حرمین طیبین کو بد مذہبوں سے پاک صاف فرمائے، ہماری عبادتوں کو ہمیں صحیح معنوں میں مکمل طور پر ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. عزیزان محترم، یہ مجلس ویسے بھی بڑی خوش آئین مجلس ہے کہ جہاں کعبہ شریف کا ذکر آتا ہے، جہاں مکہ مکرمہ کا ذکر آتا ہے، وہیں مدینہ منورہ کا تصور نگاہوں میں گھوم جاتا ہے. کوئی حاجی ایسا نہیں ہوگا جو کعبہ دیکھتے ہی عاشق اس کی نگاہوں میں مدینے میں نہ گھوما ہو. اس لیے کہ اعلیٰ حضرت علیہ رحمت و رضوان فرماتے ہیں کہ حاجی یہ آؤ شہنشاہ کا روضہ دیکھو.
کعبہ تو دیکھ چکے، کعبے کا کعبہ دیکھو۔ جب اس شعر کو سن کر کے جانے والے جب جاتے ہیں تو بے شک کعبہ تو ظاہر میں دیکھ رہے ہوتے ہیں، میرا عشق کہتا ہے کہ کعبے کی شبی میں مدینہ ہمیں ضرور نظر آتا ہو، اس لیے کہ اصل کعبہ تو ہمارے آقا کا روضہ، کعبے کا کعبہ تو ہمارے آقا کا روضہ۔ عظمت و عزت و بزرگی کے اعتبار سے ہم دیکھیں تو ہمیں اصل کی طرف توجہ اللہ پاک عطا فرما دیتا ہے اور اس کی زیارت سے مشرف فرما دیتا ہے۔ عزیزان محترم، بڑی خوش بختی کی بات ہے ہم میں کہ ہر فرد کو اس کی کوشش کرنی چاہیے۔ جس کے پاس اللہ نے دولت عطا فرمائی ہے وہ اپنے وقت کو غنیمت جانے اور حج بیت اللہ کی سعی اور کوشش میں اپنے وقت کو صرف کرے۔ پتہ نہیں کہ کب بارگاہ رسالت صلی اللہ علیہ وسلم سے اسے بلاوا آ جائے، کب حاضری کا موقع اسے نصیب ہو جائے۔ یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ ہم یہ کام کر لیں گے اس کے بعد جائیں گے، وہ ہو جائے گا اس کے بعد جائیں گے، یہ ذمہ داری پوری کریں گے اس کے بعد جائیں گے، ایسا نہیں۔ آپ کے پاس حج کی طاقت ہے، آپ کو حج کو جانے کی کوشش شروع کر دینی چاہیے۔ جب وقت اللہ کو منظور ہوگا ضرور حاضری ہو جائے۔ طلب اپنے دل میں اونچی بنانی چاہیے، اپنے ہی اندر ہم یہ سوچ کر کے رہ جائیں کہ پھر بعد میں جائیں گے بعد میں جائیں گے، تو ہمارے حال تو یہی رہ جائیں گے کہ پتہ نہیں ہمارا مقدر کیا ہو جائے۔ بہرحال طلب میں ہی صحیح ہماری زندگی گزر جائے تو ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کی ادائیگی کا ثواب عطا فرما دے۔ حج بیت اللہ کی راہ میں جو انسان نکلتا ہے اگر راہ میں گزر بھی جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اسے حج کا ثواب عطا فرما دیتا ہے۔ ہم اگر نیت بھی کر لیں اور اسی حال میں ہم دنیا سے رخصت ہو جائیں، بہت ساری وہ عبادتیں ہیں کہ جس کی نیت کرنے پر بھی اللہ تعالیٰ ان عبادتوں کا ثواب عطا فرماتا ہے، بہت ساری وہ فضیلتیں ہیں کہ جس کے حصول کی نیت کرنے پر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا ثواب عطا فرما دیتا ہے۔ جیسا کہ سرکار صلی اللہ تعالی وسلم فرماتے ہیں کہ شہادت کی تمنا کرنے والا اگر اپنے بستر پر بھی مر جاتا ہے تو اسے شہید کا ثواب عطا کر دیا جاتا ہے۔ نیت کرنے والا کہ میں شہید ہو جاؤں اگر اپنے بستر پر بھی شہید مر جاتا ہے، ایک عام طبعی موت سے بھی وہ اگر مرتا ہے تو اسے شہادت کا ثواب ضرور عطا فرما دیتا ہے۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا کرم ہے۔ اور آج الحمدللہ جو حضرات مدینہ منورہ کعبۃ اللہ شریف کی زیارت کے لیے حج ادا کرنے کے لیے جا رہے ہیں، بڑی ہی خوش بختی کی بات ہے، اعلیٰ حضرت کا کلام، بس اس سے زیادہ کی ہمیں حاجت نہیں ہے کہ جانے والے صرف اعلیٰ حضرت کے کلام کے اشعار کا معنی سمجھ کر کے چلے جائیں تو با ادب ہو کر کے پہنچ جائیں گے۔ طلب کیسے کرنی چاہیے طریقہ مل جائے گا، ادب کیسا کرنا چاہیے طریقہ مل جائے گا، عشق کیسا ہونا چاہیے انداز مل جائے گا۔ جو کہ ہم اس منتظر عشق پر فائد ہو ہی نہیں سکتے ہیں کہ وہ وہابی ہے، اللہ جسے چاہتا ہے اسے نواز دیتا ہے، مگر بہتر کی تمنا کرنے پر ہو سکتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کچھ حصے کچھ قطرے میں بھی عطا فرما دے۔ تشبہ بالکرام فإن لم تكن مثلهم فإن التشبہ بالکرام فلاحٌ کہا گیا ہے۔ اچھوں کی تشبیہ، اچھوں کی شباہت، اچھوں کا طریقہ اپناؤ، اس لیے کہ تم اگرچہ اچھے نہیں ہو مگر اچھوں کے طریقے کو اپنانا بھی کامیابی کا ضامن ہوتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے دین کے مقتدا، دین کے رہبر بہترین ہمیں اخلاق عطا فرمایا، ان کے نقش قدم پر اگر چلتے جائیں تو ہماری دنیا بھی کامیاب ہو جائے اور ہم آخرت کی تیاری کرتے کرتے دنیا سے رخصت ہو جائیں اور آخرت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ منعمین میں شمار فرما دے گا، انعام والوں میں شمار فرما دے گا۔ یہی تمنا لے کر کے ہمیں دنیا سے جانا چاہیے۔ عزیزان محترم، اپنے احوال کی اصلاح کی طرف توجہ کرنی چاہیے۔ آج ہم میں کے ہر فرد کے لیے اپنا نفس اس کو بہت ورغلانے والا ہے۔ نفس کی سب سے پہلی چیز اس کی لگام کسنی چاہیے، کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ کو ورغلا کے بہکا کر کے اللہ اور اس کے رسول کے راستے سے دور فرما دے۔ اور ہمیں اپنے حالات کا اندازہ کرنا چاہیے، بہت ساری وہ چیزیں ہوتی ہیں کہ ہم میں موجود ہیں، گناہوں کے اعتبار سے اپنی اصلاح کرنی چاہیے، افکار و نظریات کے اعتبار سے اپنی اصلاح کرنی چاہیے، اپنے دل کی ہمیشہ جانچ کرتے رہنے چاہیے کہ کہیں کون سی خیال خواہش اور کون سا خیال اس میں پل رہا ہے جس پر اللہ اور اس کے رسول کی ناراضگی کا سامنا ہو جائے خدا نخواستہ، اور اگر پاتے ہیں آپ اس میں تو اس کو دور کرنے کی جستجو میں جٹ جانا چاہیے۔ حضرت ابن حیثم علیہ رحمت و رضوان سے پوچھا گیا، اراک لا تعیب احدن، فرماتے ہیں کہ ہم تمہیں دیکھتے ہیں کہ تم کسی کے برائی میں، کسی کے عیب جوئی میں نظر نہیں آتے ہو۔ وہ آپ جواب دیتے ہیں، انی لا اتفرغ من ذنب نفسی فکیف اشتغل من ذنب غیری، فرماتے ہیں میں اپنے آپ کے
خرابیوں کی اصلاح سے مجھے فرصت نہیں ملتی ہے، کہاں میں دوسروں کی خرابیوں کو دیکھوں، کہاں اس پر میں اپنی زبان دراز کروں۔ عزیزان محترم، اپنی کمیوں کی اصلاح کی طرف توجہ کرنی چاہیے، اپنے دل میں پیدا ہونے والے خیالات کی طرف توجہ کرنی چاہیے۔ کبھی کبھی آپ دیکھیں انسان اپنے دل میں کسی نیکی کا خیال کرنے لگ جاتا ہے، اللہ کا فضل اور نیکی کی برکت اس پر اسے عمل کرنے کی توفیق ضرور میسر ہو جاتی ہے۔ اسی طریقے سے اگر کوئی گناہ کا پلان وہ اپنے دل میں بنا لیتا ہے، معاذ اللہ، شیطان اس کے راستے اس کے سامنے کھول کھول کر کے بتانے کی کوشش کرتا ہے، اس کے آنکھوں پر ایک پردہ ڈال دیتا ہے، جھانکا دیتا ہے کہ دیکھو یہ راستہ کھل گیا ہے، تم نے جو سوچا اس کو کام اس پر عمل کر دو، دیکھو ابھی کوئی دیکھنے والا نہیں ہے، دیکھو ابھی کوئی تمہیں جاننے والا نہیں ہے، ابھی تم تنہا ہو، ابھی تم اکیلے ہو، جو کرنا چاہو خوش بختی سے کر لو، معاذ اللہ۔ وہ یہ تمہیں تصور دینا چاہتا ہے، تمہارا عیب دوسروں کے سامنے کھلے تب نہ تم برے کہلائے جاؤ گے۔ انسان اس کے دھوکے میں آ جاتا ہے اور اپنے دل کے حال وہ کیفیت جو اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی وسلم کے فرمودات کی روشنی میں کہ مومن جب کسی کام کے ارادہ کرتا ہے تو اس کے دل میں ایک کیفیت ہوتی ہے، وہ اگر برائی کا ارادہ کرتا ہے تو ایک خیال اس کے دل میں آتا ہے اس سے رک جانے کا، مگر مومن نفس کے بہکاوے میں اس خیال سے نظر انداز ہو کر کے آگے بڑھ جاتا ہے، خطا کر دیتا ہے۔ مگر جو مومن صادق جو ہوتا ہے، جو اللہ کا وہ بندہ جس پر اللہ تبارک و تعالیٰ فضل فرما دیتا ہے، وہ اس خیال سے رک جاتا ہے، گناہ سے باز آ جاتا ہے۔ یہ خیال من جانب اللہ ہوتا ہے، اللہ کی طرف سے ہوتا ہے کہ اس کے برائی کا برا ہونا اسے سمجھ میں آ جاتا ہے، مگر دماغ چونکہ شیطان کا گھونسلہ بن جاتا ہے، وہ نئے نئے بہانے تراش کر کے، نئے نئے انداز بنا کر کے، نئے نئے طریقے بتا کر کے، نئے نئے ہیلے بہانے بتا کر کے ہمیں مطمئن کر دیتا ہے کہ بھئی ہم ایسا نہیں کر رہے ہیں، ہم ایسا نہیں کر رہے ہیں، ہم ایسا کر رہے ہیں، وہ گناہ بڑا ہے، یہ گناہ چھوٹا ہے، ہم وہ نہیں کر رہے ہیں، یہ کر رہے ہیں، ہم بچ نہیں سک رہے ہیں، اب کیا کریں، تب کیا کریں۔ بہرحال اس میں اس میں سوچتے ہوئے گناہ کی طرف ہمارے قدم بڑھ جاتے ہیں، ہم اللہ تعالیٰ کے بارگاہ میں عذاب کے مستحق ہو جاتے ہیں۔ ان خیالات کی طرف سب سے پہلے ہمیں توجہ کرنی چاہیے اور اپنے دل کو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے شریعت کے دائرے میں چھوڑ دینا چاہیے۔ جہاں شریعت کا دائرہ ملے وہی دل کی ہر دھڑکن کی ہمیں توجہ ہونی چاہیے، جہاں شریعت کے دائرے سے ہٹ کر کے ہمارا دل کی کوئی دھڑکن دھڑکنا چاہے، ہمارے دل میں پیدا ہونے والا کوئی خیال آنا چاہے، ہماری کوئی فکر اس طرف بڑھنی چاہے، تو خدا کی قسم اسے آنے کی اجازت ہرگز نہیں دینی چاہیے، اس کو روک دینا چاہیے، وہی اسے ختم کر دینا چاہیے، وہی دفن کر دینا چاہیے، اور دائرہ شرع میں رہ کر کے ہمیں اللہ اس کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی رضا کی خاطر اپنے آپ کو آگے بڑھانا چاہیے۔ عزیزان محترم، آج ہمارے درمیان بہت ساری وہ چیزیں ہو رہی ہیں، ہمارا معاشرہ گناہوں کی طرف بڑھتا چلا جا رہا ہے، عیاشی فحاشی کی طرف بڑھتا چلا جا رہا ہے، ہمارا گناہوں کی طرف خیال اور لذت بڑھتی چلی جا رہی ہے۔ معاذ اللہ، یاد رکھیں کہ ہمیں حقیقت میں گناہ بہت بری چیز ہے، وہ لذت نہیں دیتی ہے، بلکہ شیطان ہمیں لذت کا دھوکہ دیتا ہے اور ہمیں وہ لذت کے جیسی لگتی ہے، مگر حقیقت میں وہ لذت نہیں ہوتی ہے۔ مگر عشق والوں سے اگر پوچھیں تو عشق کا سوز کیا ہوتا ہے، جلنے پر کیسی لذت ہوتی ہے، وہ عشق والے بتا سکتے ہیں جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے عشق کے سوز میں تڑپ تڑپ کر کے آقا کی یاد میں اپنے دل کو کندن بناتے چلے جا رہے ہیں۔ یاد رکھیں کہ بھٹی میں جلانے کے بعد ہی سونا کندن بن کر کے نکھرتا ہے، وہی حال عاشقوں کے دل کا ہوتا ہے، جب وہ عشق کے سوز میں دل کو جلاتے ہیں تو نکھر کر کے اللہ کی معرفت کا مدینہ بنا دیا جاتا ہے، اس کے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی محبت کا خزینہ بنا دیا جاتا ہے۔ یہ عشق کے درد کو سہنے کے انداز بنائیں اور عشق کو حاصل کر کے اس کی لذت کو پانے کا انداز اپنائیں۔ ہم یہ سوچتے ہیں کہ عشق کسی خوبصورتی کے پیچھے دوڑنے کا نام ہے تو یہ ہماری عقل کا، ہماری سوچ کا دھوکا ہے۔ ہمارے نوجوان لڑکے ہو یا لڑکیاں ہو، اس دھوکے میں اپنے آپ کو بڑھاتے چلے جاتے ہیں، اتنی دور چلے جاتے ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ یہ چیز ہمارے نگاہوں کے سامنے ہے، یہی ہمیشہ باقی رہنے والی ہے۔ خدا کی قسم، کوئی چیز باقی رہنے والی نہیں ہے۔ کلو من علیہا فان ویبقی وجہ ربک ذو الجلال والاکرام، اللہ نے اعلان فرما دیا ہے، جس کو اللہ نے پیدا کیا سب کو فنا ہونا ہی ہے، باقی رہنے والی ذات رب تعالیٰ ہی کی ذات مبارکہ
ہے، کچھ باقی بچنے والا نہیں ہے، سب فنا ہونے والے کے پیچھے ہم دوڑ رہے ہیں اور ہم سمجھتے ہیں کہ ہمیں کامیابی مل گئی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ہمارے درمیان، رشتوں ناطوں کے درمیان نہ اتفاقی بڑھتی چلی جا رہی ہے، آپس میں رشتے داری کے اندر کمیاں بنتی چلی جا رہی ہیں، ہم ایک دوسرے سے دور ہوتے چلے جا رہے ہیں، باوجود اس کے کہ آج ترقی کا دور اتنا زیادہ ہو گیا ہے، ہم ترقی پر ترقی کرتے چلے جا رہے ہیں، اسباب و وسائل کو اپناتے چلے جا رہے ہیں، مگر پھر بھی ہم صحیح معنوں میں دیکھا جائے تو خود اپنے آپ سے دور ہوتے چلے جا رہے ہیں۔ وجہ کیا ہے کہ ہم اسباب و وسائل کو اپنا ضرور رہے ہیں مگر ہمیں شریعت مطہرہ کا پاس و لحاظ نہیں رہ گیا ہے، خدا کی پناہ، ہمیں شریعت مطہرہ کا ہمیں خیال نہیں رہ گیا ہے، ہمیں دوستوں کی وہ خواہشات کا خیال رہ رہا ہے جو ہمیں نماز سے غافل کرنے والی ہے، معاذ اللہ، جو ہمیں اللہ اور اس کے رسول کی عبادت سے غافل کرنے والی ہیں۔ ہمارے دوست اگر رات میں اٹھ کر کے کوئی میسج کر دیتے ہیں، ہم رات میں جاگ کر کے اس کا جواب دینے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں، ڈھائی بجے، دو بجے، تین بجے، چار بجے، پانچ بجے، جس وقت پر بھی کوئی دوست میسج کر دے، وہ نیند سے جاگ جائے، اگر میسج کر دیا ہے تو 10-15 منٹ اس کے پیچھے وقت گزار دیتے ہیں، مگر جب ہمارے دل میں جو اللہ کی طرف سے پیدا ہونے والا خیال آنکھ کھلنے پر دو رکعت تہجد کی نماز ادا کرنے کا جب پیدا کر دیتا ہے، ہمارا جسم اتنا بوجھ والا ہو گیا ہے، گناہوں کے تلے اتنا دبا ہوا ہے، اتنا وزن ہو گیا ہے کہ ہم دوسری کروٹ پر بدل کر کے سو جاتے ہیں۔ حالانکہ یہ طریقہ کس کے لیے ہے؟ برے خواب دیکھنے پر شریعت مطہرہ میں ہے کہ کروٹ بدل کر کے سو جانا چاہیے، اچھے خیال پر نہیں ہے بلکہ جاگ کر کے اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ کیا کبھی ہمارے دلوں میں یہ خیال آیا کہ ہم رات میں جاگ کر کے دوستوں کا جواب دے رہے ہیں مگر اللہ کی رحمت ہمیں پکار رہی ہے، ہے کوئی اللہ کی بارگاہ میں رحمت طلب کرنے والا، ہے کوئی اللہ کی بارگاہ میں اس کی مغفرت طلب کرنے والا، ہے کوئی اللہ کی بارگاہ میں رزق طلب کرنے والا، ہے کوئی اللہ کی بارگاہ میں جنت طلب کرنے والا، نواز دیا جائے اسے، تو وہ ہم اس پکار کو سمجھ نہیں پا رہے ہیں، سن نہیں پا رہے ہیں۔ انسان اور جن کے علاوہ تمام مخلوقات سن رہی ہیں، مگر افسوس کی بات ہے پرندے صبح طلوع ہونے سے پہلے، صبح ساجد سے پہلے چہچہاتے اپنی اپنی بولیوں میں رب تعالیٰ کی تسبیح بیان کرتے نظر آتے ہیں، مگر باوجود اس کے کہ اللہ نے ہمیں عقل عطا فرمائی، ہمیں سمجھ اس میں عطا فرمایا، ہمیں بے بس و بالکل بے بس و لاچار نہیں فرمایا، پرندے چرند وغیرہ تو وہ مجبور ہیں، انسان کے سامنے دیکھا جائے تو وہ مجبور ہیں، اپنا دفاع خود نہیں کر پاتے ہیں، اللہ نے ہمیں عقل عطا فرمایا، آنکھ عطا فرمائے، ساری نعمت عطا فرمائی، سمجھ عطا فرمایا، سب خوش ہونے کے باوجود ہمیں معلوم ہے اللہ کا کیا احکام ہے، ہمیں معلوم ہے اللہ کی بارگاہ میں کس عبادت پر کتنا ثواب ہو رہا ہے، مگر افسوس کی بات ہے کہ معلوم ہونے کے باوجود ہم تجاہل عارفانہ سے کام لیتے نظر آ رہے ہیں، ہم رات کے اندھیرے میں جاگ کر کے وقت گزارنا پسند کرتے ہیں، رات میں جاگنے کے باوجود ہمارے دوست اگر ہمیں جگا دیں، کوئی بری چیز دیکھنے ہو، چاہے کوئی اچھی چیز ان کی نظر میں ہو، وہ کوئی بھی چیز ہمیں رات میں بھیج دے تو ہم اسے دیکھنے کے لیے اپنی نیند کو اٹھا دینا گوارا کرتے ہیں، مگر اذان مسجد میں دی جا رہی ہوتی ہے، کانوں سے ہماری آواز ٹکرا رہی ہوتی ہے، ہم نیند سے جاگتے ہیں مگر پھر کروٹ بدل کر کے سو جاتے ہیں، کیا یہ ہمارے ایمان کا تقاضا ہے؟ نہیں، ایمان کا تقاضا تو یہ ہے کہ اگر رات کے اندھیرے میں کوئی آپ کو رب تعالیٰ کی عبادت سے غافل کر رہا ہے تو اسے شیطان کے جیسا تصور کر کے چھوڑ دیں اور اللہ کی عبادت میں مصروف ہو جائیں، اللہ وہ رحمت عطا فرمائے گا جس کا کبھی آپ نے تصور ہی نہیں کیا ہوگا۔ یہ آخری وقت میں رات کے اٹھ کر کے عبادت کی طرف رہ جانا، میرے دادا حضرت قبلہ علیہ رحمت و رضوان ارشاد فرمایا کرتے تھے کہ جس طریقے سے سورہ قرآن مجید کا دل سورہ یاسین ہے، اسی طریقے سے نمازوں کا دل تہجد کی نماز ہے۔ کیا خوب وہ بندہ جو دونوں دل کو ایک جگہ جمع کر لے، تہجد میں یاسین پڑھ لے تو کیا کیا برکتیں اسے مل جائیں، اور آپ کا معمول تھا تاجمزید جب تک کہ آپ کے قدموں میں کھڑے ہونے کی طاقت رہی آپ اسی طریقے سے تہجد ادا کرتے رہے، اور جب کھڑے ہونے کی طاقت ختم ہو گئی تب بھی ہم نے دیکھا کہ آپ کو عبادت سے ہم نے غافل نہیں پایا۔ عزیزان محترم، 100 سے زائد عمر، 115 سال کی عمر تک لگ بھگ انہوں نے پائی عبادت کرتے رہے، مگر آج ہمارے پاس نوجوانی کا اتنا بھرپور زور و طاقت ہمارے جسموں میں ہے کہ ہم 100 کلو بغیر کسی تامل کے کاندھے پر ڈال کر کے چل سکتے ہیں، مگر رات میں اٹھ کر کے اللہ کی عبادت کی طرف ہم آگے قدم نہیں بڑھا سکتے ہیں، ٹھنڈے پانی سے وضو نہیں کر سکتے ہیں، مگر جب دوست پانی سے کھیلنا چاہے تو ہم بلا جھجھک اس پانی سے کھیلنے لگ جاتے ہیں۔ عزیزان محترم، اللہ نے پانی بنایا ہے تاکہ ہم اس پانی کو حاصل کر کے، اس پانی سے فائدہ پا کر کے
اپنی پیاس بجھائیں, پاکی حاصل کریں, اللہ کی حمد و ثنا بیان کریں. مگر افسوس کی بات ہے ہم ساری چیزوں سے غافل ہیں. دنیا میں ہم زندگی کیسے گزار رہے ہیں, ایک بیکار جیسے کیڑے مکوڑے جیسے زندگی گزار دیتے ہیں. وہ حال ہمارا ہو گیا ہے. ہم سمجھتے ہیں صبح اٹھو 8-9-10 بجے اٹھو اور کام پر دھندے پر چلے جاؤ اور کام دھندے سے رہ جاؤ اور اس کے بعد میں شام ہو گئی آ جاؤ تھکے ہارے. نہ نماز کی فکر ہے, نہ نماز کا خیال ہے, نہ طہارت کا خیال ہے, نہ حلال کا خیال ہے, نہ حرام کا خیال ہے. بس یہ خیال ہے کہ ہمارے جیب پیسے بھر جائیں, ہمارے گھر میں ہم کیسے زیادہ پیسے لے کر کے جائیں. نہ ہم بولنے میں جھوٹ بولتے وقت کترا رہے ہیں, نہ ہم کسی سے بات کرتے وقت لین دین کے معاملات میں احتیاط کر رہے ہیں. ہمارے گھر کے اندر ہم دیکھیں کہ کیا حال ہو رہا ہے. قرآن مجید تو محرام میں ضرور نظر آتا ہے مگر اس کی تلاوت کی آواز نہ صبح ہمارے کانوں سے ٹکراتی ہے, نہ دوپہر ہمارے کانوں سے ٹکراتی ہے, نہ شام ہمارے کانوں سے ٹکراتی ہے. مصلی جانماز مسجد گھروں کے اندر تہ کیے ہوئے محرابوں میں نظر آتے ہیں, صاف دانوں میں رکھے نظر آتے ہیں مگر وہ بچھے ہوئے ہمیں نظر نہیں آتے ہیں. اس پر کوئی عبادت الہی میں کھڑا ہو اور نماز ادا کر رہا ہو ہمارے گھر کے حصے میں, ہمارے گھر کے افراد میں سے کوئی اس پر عبادت پر پھیرا ہوا ہے, ہمیں نظر نہیں آتا ہے. کیا ہماری زندگی کا مقصد یہی ہے کہ اسی طریقے سے ہم گزار دیں؟ عزیزان محترم, نہیں, ہمارے زندگی کا مقصد یہ نہیں ہے کہ ہم ایک بیگانوں کی طرح زندگی گزاریں. ہمارے زندگی کا مقصد یہی ہے کہ ہم اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ اپنے عشق کا والہانہ انداز اپنائیں, ہمارے عمل و کردار کے ہر ہر پہلو سے اللہ کی اطاعت جھلکتی نظر آئے, اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے سنتوں کی ادائیگی کی زینت جھلکتی نظر آئے. افسوس کی بات ہے آج ہمارے نوجوان سنت سے غافل ہوتے چلے جا رہے ہیں, داڑھی چہرے پر نہیں سجانا چاہتے ہیں اور دور جا کر کے کہتے ہیں, مولانا کے پاس آتے ہیں, مفتی صاحب کے پاس سوال لے کر کے آتے رہتے ہیں, کہتے ہیں مجھے نوکری نہیں مل رہی ہے, داڑھی پر بات آ رہی ہے, داڑھی کی وجہ سے مجھے چھوڑ دیا جا رہا ہے, اس وجہ سے چھوڑ دیا جا رہا ہے, لباس کی وجہ سے مجھے نوکری نہیں مل رہی ہے. نوکری پر بھروسہ کر کے آپ جا رہے ہیں تو ضرور رسوا ہو کر کے آئیں گے, اللہ کی ذات پر بھروسہ کر کے نکلے کبھی رسوا نہیں ہو سکتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, لو انکم تتوکلون علی اللہ حق توکلہ لرزقکم کما یرزق الطیر ترتو خماصا وتروح بطانا, او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم. ترمذی شریف کی حدیث ہے, آقا دو جہاں صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں, اگر تم میں کا کوئی بندہ اللہ پر جیسا بھروسہ کرنا ہے, اس کا حق ادا کرتے ہوئے بھروسہ کر کے اپنے گھر سے نکلے تو وہ کبھی خالی ہاتھ گھر نہیں لوٹ سکتا ہے. جیسا ایک پرندہ صبح اپنے گھونسلے سے نکلتا ہے خالی پیٹ نکلتا ہے, جب گھر کو لوٹتا ہے تو بھر پیٹ اسے لوٹا دیا جاتا ہے. آج ہمارے توکل کے اندر کمی ہو گئی ہے. اگر ہم دیکھیں ہم اسباب و وسائل کو ضرور تلاشنا ہے مگر اسباب و وسائل ہی کو کل کبھی نہیں سمجھنا چاہیے, اسباب کو پیدا کرنے والے رب کائنات کی طرف ہماری توجہ ہونی چاہیے اور اس کی رحمت جو اللہ نے ہمیں دنیا میں سب سے بڑا وسیلہ عطا فرمایا, رحمت للعالمین کی کرم پر اور ان کے تقسیم کرنے کی ادائے قاسمانہ پر ہماری نظر ہونی چاہیے. ہمیں دنیا میں جو بھی ملنا ہے انہی کے در سے ملنا ہے, انہی کے دست سے ملنا ہے, انہی کا صدقہ ہمیں ملنا ہے. آقا نے فرمایا, واللہ یعطی وانما انا قاسم, اللہ دیتا ہے میں بانٹنے والا ہوں. انما ہمیں بتاتا ہے کہ بانٹنے والا آقا کے علاوہ کوئی نہیں ہے, آقا ہی ہمیں بانٹنے والے ہیں اور اب ہی نہیں پہلے بھی وہی بانٹنے والے ہیں, اب بھی وہی بانٹنے والے ہیں, کل بھی وہی بانٹنے والے اللہ نے بنایا ہے. جب ہمیں انہی سے ملنا ہے تو کیا منہ لے کر کے ان کی بارگاہ میں ہم اپنے ہاتھ کو پھیلائیں گے؟ یہی وہ منہ جو ان کی سنتوں سے خالی ہے اس منہ کو لے کر کے جائیں گے؟ نہیں, اپنے اندر ایک خیال پیدا کریں, کیا بات ہے کہ آپ عمدہ لباس پہن کر کے لوگوں کے درمیان جانا ضرور پسند کرتے ہیں, عطر لگا کر کے جانا ضرور پسند کرتے ہیں, اچھا کنگھی تیل کر کے آپ جانا چاہتے ہیں, پاؤڈر وغیرہ خوشبو کے اشیاء استعمال کر کے آپ جانا چاہتے ہیں, کسی دعوت میں چلے جائیں تو بڑے ٹھاٹ بھاٹ سے جانا چاہتے ہیں, نیا لباس کے جیسا اگر سے پرانا ہی لباس ہے مگر صاف ستھرا پریس کیا ہوا, اچھے چپل, اچھا لباس, اچھا طور طریقہ, اچھا انداز بنا کر کے باوقار جاتے ہیں. یہ دنیا میں ہم کتنا بھی وقار اپنا لیں یا حقیقت میں یہ وقار کہلائے گا؟ نہیں, حقیقت میں وقار تو وہ ہوگا جب اللہ کے رسول کی بارگاہ میں آئے تو آقا فرمائے میرے غلام قریب آ جاؤ, میرے چادر رحمت میں حصہ تمہارا ہے, تم حاصل کر لو. آقا تو جہاں صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں جانے کی طرف اللہ
تعالی ہم تمام کو عطا فرمائے, دنیا میں بھی تڑپ عطا فرمائے, آخرت میں بھی تڑپ عطا فرمائے. جب آقا دو جہاں رحمت عالم قیامت کے دن اپنی چادر میں اپنے غلاموں کو سما رہے ہوں گے تو کیا حال ہوگا اس خوش نصیب غلام کا جو آقا کی چادر اسے میسر ہو جائے. مگر یاد رکھیں چادر انہی کو میسر ہوگی جن پر آقا کی نظر رحمت ہوگی, اور آقا کی نظر رحمت ہم پر تبھی ہو سکتی ہے جب تک کہ ہم صحیح معنوں میں ایمان کے صحیح سارے مراحل اپنے اندر نہ سنبھالے, ایمان کی حقیقی سچائی کو اپنے اندر نہ سنبھالے, بس عقیدگی سے اپنے آپ کو دور نہ کرنے جب تک اس وقت تک کہ ہمیں رحمت نہیں میسر ہوگی. یقیناً آقا ایمان کی ایمان والوں پر نظر فرمائیں گے, مگر ہماری بھی تو کچھ ذمہ داریاں ہیں. آپ اگر اپنے بچوں کے رشتہ دیکھنے کے لیے کہیں جاتے ہیں بڑے اہتمام سے جاتے ہیں, بڑے جھاٹ باٹ سے بڑے شان سے جاتے ہیں, کیوں کہ آپ کا مہمان نواز جو ہے اس کے پاس بھی عزت و قدر کی منزلت آپ کی ہے, تو اسی لحاظ سے آپ جاتے ہیں وہ بھی آپ کو اسی طریقے سے اہتمام کرتا ہے. یہ دنیا کی مہمان نوازی ہے, یہ دنیا کے ہم مہمان ہیں, مگر ہم اس مہمان نواز کے پاس جانے والے ہیں جس کو اللہ نے جنت کا مالک بنایا ہے, ساری جنت کی نعمتوں کو ان کے در سے ہمیں پانا ہے. کیا اسی حال میں جائیں گے گناہوں کی بدبو اپنے جسم پر بتا کر کے جائیں گے, نافرمانیوں کا تمغہ اپنے سینے پر سجا کر کے جائیں گے, چہروں پر لعنت نافرمانیوں کی بتا کر کے جائیں گے؟ خدا کی قسم کبھی ہم تصور نہیں کر سکتے ہیں. اگر ہمارے دعوت میں کوئی غریب آ جاتا ہے تو ہم اقرار کر دیتے ہیں یہ غلط بات ہے, مگر دیکھیں ظاہری حیثیت کے اعتبار سے کوئی میلا کچیلا سرا لباس پہن کر کے آ جائے, کوئی بری بدبو والی چیز اپنے جسم پر لگا کر کے آ جائے, تو کیا اسے آپ اپنی محفل میں آنے دیں گے؟ اسے دھتکار کر کے باہر کر دیں گے؟ مگر ہمارے آقا ایسے نہیں ہے. رحمت عالم اللہ نے آپ کو بنایا ہے, مگر ہمارا بھی تو فرض ہے کہ ہم آقا کی بارگاہ میں جائیں تو اپنے آپ کو جیسے ہمارے مہمان نواز ہیں اس لحاظ سے اپنی طاقت بھر اپنے آپ کو سوار کر کے عمل کی زینت اپنے آپ پر سجا کر کے آقا کی بارگاہ میں حاضر ہوں, اور اپنے دل میں ایمان و محبت کی خوشبو بتا کر کے اپنے جسم کے رونگٹے کو اس محبت کی خوشبو سے معطر کر کے آقا کی بارگاہ میں حاضر ہو جائیں. کیا یہ ہمارے دل کی طرف نہیں ہو سکتی؟ یقیناً یہی طرف ہمارے دل کی ہونی چاہیے. آج ہم زندگی ایسے گزارنے کی کوشش کرتے ہیں, بہت سارے نوجوان بچے سوال کرتے ہیں, آ کر کے عرض کرتے ہیں حضرت دعا کیجئے کہ میں دین اور دنیا کو دونوں کو لے کر کے چلوں, میں سنتوں کے ساتھ دین کو حاصل کرتا چلوں, مگر اس میں مجھے تکلیف ہو رہی ہے, نوکری نہیں مل رہی ہے, وہ روک دیتے ہیں, معاذ اللہ ایسی باتیں ہوتی ہیں, ہم کیسے اس کا مقابلہ کریں؟ تو ہم یہ ایک بات آپ کو بتا رہے ہیں کہ آپ اسباب کو دیکھ کر کے ہار جائیں گے, ہمت تو کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے. اسباب کو پیدا کرنے والے مسبب الاسباب رب العالمین کی طرف اپنی نظر رکھیں. اللہ نے فرمایا میں رزق دینے والا ہوں, اللہ فرماتا ان اللہ هو الرزاق ذو القوۃ المتین, اللہ تعالیٰ ہی ہے رزق دینے والا. جب رزق دینے والا پروردگار ہمیں فرما رہا ہے میرے حدیث کی سنتوں کو اپناؤ, تو ہم کیسے اسے فراموش کر سکتے ہیں؟ جب ایک نوکری دینے والا ہمیں کہتا ہے کہ سنت کو چھوڑ دو, معاذ اللہ کتنے ہیں جو پھسل جاتے ہیں, گھبرا جاتے ہیں معاذ سے, زندگی سے دنیا میں گزارنے سے ڈر کر کے اپنے چہرے کو سنتوں سے عاری کر لیتے ہیں. خدا کی قسم کبھی یہ طریقہ نہ اپنائیں. آج دنیا میں بھلے آپ کامیاب نظر آئیں گے, قیامت میں آقا کے دیوانوں کے صف میں جب آپ جائیں گے تو سب سے زیادہ ناکام اپنے آپ کو محسوس کریں گے, اس لیے کہ ایک ایک تاجور وہاں پر ہوں گے, ایک ایک شہنشاہ وقت اولیاء کاملین وہاں پر ہوں گے, ہر ایک کی ادائیں سنت نبوی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی خوشبوئیں ان کے وجود سے مہکتی پھوٹتی نورانی شعاؤں کی طرح ہمیں نظر آ رہی ہوں گی, مگر ہمارا جسم گناہوں سے پلیدہ نظر آ رہا ہوگا. کیا ہمیں یہ چیز گوارا ہو سکتی ہے؟ نہیں, ہم کسی محفل میں بیکار کا لباس پہن کر کے جب جانا گوارا نہیں کرتے ہیں تو وہ آقا کی محفل میں ہم کیسے گناہوں سے بھرا ہوا اور گناہوں کا آلودہ ہمارا جسم اور ہمارا خیالات جو گندے خیالات کو لے کر کے ہم کیسے وہاں جانا چاہیں؟ عزیزان محترم اس وقت کو یاد رکھیں اور اپنے حال کی اصلاح کی طرف توجہ کریں, اس لیے کہ دنیا میں کامیاب وہی ہے جو اللہ سے ڈرنے والا بندہ ہے. اللہ سے ڈرنے والا گناہ سے اپنے آپ کو روک سکتا ہے, جو بے باک ہو جاتا ہے وہ نافرمان ہو جاتا ہے, اور نافرمان جو ہو جاتا ہے وہ حرمان نصیب ہو جاتا ہے. خدا ہمیں اس کے حبیب
نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل سے اس کا سچا خوف عطا فرمائے. عزیزان محترم, آج ہمارے درمیان نوجوان بچوں کے حالات بہت بگڑتے چلے جا رہے ہیں اور بچے گناہوں کے راستے کی طرف نادانی کا طور پر بڑھتے چلے جا رہے ہیں. ان کے ہاتھوں میں جو آلات آ گئے ہیں, کیا ہم نے اپنے بچوں کے ہاتھوں میں جو فون تھما رہے ہیں, کیا کبھی ہم نے فون کے بجائے قرآن کے کچھ پاروں کو ہم نے اپنے بچوں کے ہاتھوں میں تھمایا؟ ہر باپ کو یہ فکر کرنی چاہیے, میں نے اپنے بچے کو کیا دیا ہے, وہی چیز کا وہ اس کا نمونہ اپنا اس کا پھل ہم میرے سامنے دے رہا ہے. اگر بچی کے ہاتھ میں آپ نے بچی کو آپ نے بے حیائی کا لباس دیا ہے پہننے کے لیے, وہ لباس جس کو شریعت حرام کرتی ہے وہ لباس اگر آپ نے پہننے دیا ہے تو وہ بچی اس لباس کو پہننے کے بعد وہی کام کرے گی جو اس لباس کا اثر اس کے جسم پر آنے والا ہے. کیا کبھی ہم نے یہ سوچا کہ ہمیں اپنی اولاد کو وہ دینا ہے جس سے ان کے اخلاق سدھر جائیں اور رب اور اس کے رسول راضی ہو جائیں؟ ہم اس کی طرف توجہ نہیں کر رہے ہیں. یہ ہماری سب سے بڑی خامی ہے. جب ہماری اولاد بڑی ہو کر کے نافرمانی کرتی ہے اس وقت پر آ کر کے ہم کہتے ہیں حضور دعا کیجئے, ہمارے بچے نافرمان ہو گئے ہیں, ہمارے بچے غلط راستوں پر چلے گئے ہیں. جب بچوں کے ہاتھ پکڑ کے راستہ بتانے کی ضرورت تھی, جب راستہ بتانے کا وقت تھا, اس وقت پر ہم غافل پڑے سو رہے ہوئے تھے, ہم خود اپنے آپ کو راستے سے ہٹے ہوئے بنائے ہوئے تھے, تو کیا خاک ہم اپنے بچوں کی تربیت کریں گے؟ یاد رکھیں, ہمیں اپنے اولاد کی تربیت کا بھی اللہ کو جواب دینا ہے. اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہونے کے بعد یہ اللہ نے ہمیں اولاد بڑی عظیم نعمت عطا فرمائی ہے, اس کی کیا تربیت آپ نے کی ہے, اس کا کیا حق آپ نے ادا کیا ہے؟ ہر ہر لمحے کا آپ کو ہم کو سب کو سوال ہوگا تو اس کا جواب دینا ہوگا. اس کی تیاری کی ضرورت ہے. آج اگر ہمارا بچہ انگارے کو اگر لے کر کے کھیلنا چاہے تو کیا ہم اسے انگارے سے کھیلنے دیں گے؟ اسی طریقے سے اگر حرام لباس کو ہمارے بچے مانگتے ہیں, ہرگز انہیں وہ لباس نہیں دینا چاہیے. اگر حرام طریقے پر چلنا چاہتے ہیں, ہرگز انہیں چلنے نہیں دینا چاہیے. اگر بچہ انگاروں کے پاس جانا چاہے اسے کمرے میں بند کر دیں گے. رو رہا ہے فکر نہیں ہے, گھس رہا ہے اپنے پیروں کو فکر نہیں ہے, بس ہمیں اسے اس آگ سے بچانا ہے. تو یہ آگ جو 70 دفعہ کم و بیش ٹھنڈی کی ہوئی آگ ہے, اس سے بچانے کے لیے ہمیں اپنی اولاد کے رونے کی فکر نہیں ہے, تڑپنے کی فکر نہیں ہے, مچلنے کی فکر نہیں ہے. وہ جہنم کی آگ کا ہمیں خیال نہیں رہ گیا ہے. وہ جہنم کی بھیانک آگ, اس کے جلانے کا حال کیا ہوگا؟ اس کا صرف سوئی کے ناکے کے برابر اگر اس کی بھاپ کو زمین پر کھول دیا جائے تو زمین پر گرمی کا یہ حال ہوگا کہ کہیں ہریالی زمین پر نظر نہیں آئے گی. اس آگ کا ہمیں کچھ خیال نہیں ہے. ہم دنیا میں سمجھتے ہیں بھائی دنیا میں یہ زندگی جی رہے ہیں, لوگ کیا کہیں گے, وہ ہنسیں گے, یہ کھیلیں گے, وہ کودیں گے. کسی کے ہنسنے سے کیا فرق پڑنے والا ہے؟ کسی کے مذاق اڑانے سے کیا فرق پڑنے والا ہے؟ آپ کو بتاؤں, اللہ کے محبوب بندوں کے درجے کب بلند ہوتے ہیں؟ جب کوئی ان کا مذاق اڑاتا ہے اللہ تعالیٰ ان کا درجہ بلند کر دیتا ہے, جب کوئی ان پر تانے کستا ہے اللہ تعالیٰ ان کا درجہ بلند کر دیتا ہے. یہ عزیزان محترم, حضرت بایزید بستامی علیہ رحمت و رضوان, یہ غالباً حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہے. کسی ہمارے اکابرین میں سے ایک بزرگ کا واقعہ ہے, غالباً حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ ہے کہ آپ کو کسی نے آپ کے بعد وصال خوف میں دیکھا, آپ سے پوچھا کہ حضور آپ کے ساتھ رب تعالیٰ نے کیا معاملہ فرمایا؟ آپ فرماتے ہیں, اس سوال ہوتا ہے کہ آپ کے نیکی آپ کے علم و فضل کی برکت سے معاف فرما دیا؟ آپ فرماتے نہیں, مجھ پر لوگ تانے کرتے تھے, برا بھلا کہتے تھے, میں صبر کر لیتا تھا, اللہ اس صبر کے بدلے میں مجھے معاف فرما دیا ہے. آج اگر کوئی ہمارا دین کے لیے مذاق اڑا رہا ہے, وہ اپنی عاقبت برباد کر رہا ہے, اپنے اعمال برباد کر رہا ہے, ہمارا کوئی نقصان نہیں ہو رہا ہے, رب تعالیٰ ہماری مغفرت کے سامان مہیا فرما رہا ہے. ہمیں ان چیزوں کی طرف توجہ ہونی چاہیے, اپنے اخلاق کے سدھار کی طرف توجہ ہونی چاہیے. اور ماشاء اللہ سبحان اللہ, حج کو جانے والے تو بڑے خوش قسمت ہیں, وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں جا رہے ہیں جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے دلوں کو پاک کرنے والا بنا کر کے بھیجا ہے. ہم وہاں جا رہے ہیں جو جانے والے ہیں, خوش نصیب ہی ان کی, آقا کو یہاں پر بھی تذکیہ فرما رہے ہیں, ہمارے دلوں کی صفائی فرما رہے ہیں, مگر وہ قرب کا کیا حال ہوگا جب آقا کے قرب سے ہمارے جسم مہکنے لگ جائیں گے؟ آقا کے در و دیوار سے لگی ہوئی ہوائیں جب ہمارے جسم کو چھو لیں گی تو ہمارا تصور ہے کہ جسم سے جو ہمارے چھوٹے چھوٹے
بات ہے جسے چاہا اپنے اپنا بنا لیا جسے چاہا در پہ بلا لیا کا مرحلہ ہے آقا نے بلا لیا ہے جانے والوں کو یاد رکھیں ایک نصیحت ہماری ہے آپ ہمیشہ یاد رکھیں اگر اردو پڑھنا رہا ہے بہت اچھا ہے ہدایت بخشی ضرور ساتھ رکھیں اعلیٰ حضرت علی رحمت و رضوان کے وہ کلام جو مدینہ منورہ پر ابھی آپ نے ابھی ہمارے مولانا صاحب سے سنا اور دوسرے جو کلام ہے ان کلام کے ایک ایک شعر پر غور کرتے جائیں عشق کا مزہ لوٹتے چلے جائیں اور ہمارے اور سارے جہاں کے محبوب محبوب حبیب رب العالمین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی محبت کا صحیح ذائقہ حاصل کرتے چلے جائیں آپ کو پتہ چلے گا کہ عشق کا کیا حال ہوتا ہے جب آقا کی بارگاہ میں کھڑے ہو کر کے کسی عاشق کا کلام پڑھا جاتا ہے ہمارا دل بھی عشق کے وہ انوکھے لذت سے سرشار ہو جاتا ہے دل بھی ہمیں یہ بتانے لگتا ہے کہ اے عقل کے اندر دے کسے عشق کہتے ہیں جس پر نجات کا دار و مدار ہے آقا کی محبت اسے کہتے ہیں جس پر نجات کا دار و مدار ہے ہمیں اپنے اسلاف کے اقوال کو ان کی تعلیمات کو ان کی کہی ہوئی جمل اور نعتیں اور ان کی کہی ہوئی منقبتیں اپنے سینوں میں بسانا چاہیے یہ حج اور اس کے ارکان کی ادائیگی یہ ہمیں ہمیشہ نسبتوں سے جڑے رہنے کا طریقہ بتاتی ہیں ہمیں اللہ کے محبوب بندوں سے اپنے تعلق کو مضبوط کرنے کا طریقہ بتاتی ہیں انہی میں سے بہت ساری چیزیں ہیں صفا مروہ بھی یہی ہے کعبۃ اللہ بھی یہی ہے اور مقام ابراہیم بھی ہے اور پھر ہمارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا روضہ مبارکہ ہم دیکھتے دیکھتے ان عظیم نشانیوں کے قریب ہوتے چلے جاتے ہیں ہمیں اللہ والوں سے قریب ہونا حقیقت میں میسر ہو جاتا ہے ہمیں اللہ کے محبوب بندوں سے کس طریقے سے قریب رہنا چاہیے کس طریقے سے جڑ جانا چاہیے اس کا ہمیں طریقہ مل جاتا ہے یاد رکھیں اپنے آپ کو جس طریقے سے یہاں غفلت سے وقت گزارا کرتے تھے وہاں وقت وقت غفلت میں نہ گزاریں عبادت میں وقت گزاریں اور ہرگز ہرگز بد مذہبوں کے پیچھے کوئی عبادت اپنی نہ کریں اگر موقع ہے کوئی سنی امام وہاں پر بہت سارے ہیں جو جانے والے ہمارے علماء اکرام امام فیض امام سرفراز صاحب وغیرہ ان سے آپ معلوم کریں جو وہاں پر ہوں گے ہمارے احباب ہے بہت بڑا سرکل ہم کا ماشاء اللہ اپنے اپنے وقت پر جو وہاں پر موجود ہے سنی علماء آپ کو پتہ چل جائے گا ان کی صحبت میں رہیں اپنی ارکان کی ادائیگی کے لیے بھی علم شخصیت کی صحبت میں اختیار کریں تاکہ وہ آپ کو بار بار نشاندہی کرتے رہے تنبیہ کرتے رہے تاکہ آپ کے ارکان صحیح معنوں میں ادا ہوتے رہیں اور آقا کی بارگاہ میں جب حاضر ہوں ہم تمام کا سلام ضرور پیش کریں اور ہم تمام کی اصلاح کے لیے اور خود کی اصلاح کے لیے ضرور دعا کریں اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے یہ سب جملے جو کہے گئے کہنے میں سننے میں بولنے میں سمجھنے میں جو خطا ہوئی اللہ تعالیٰ اسے معاف فرمائے اور ہم تمام کو سب سے پہلے متقیر کو اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے اقول قولی ھذا استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المؤمنین اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ وما علینا الا البلاغ السلام علیکم ورحمۃ اللہ